ناظرین آداب، میں سید نور الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں ESBN نیوز. Our vision is to empower students from all segments of society with quality and competitive education. Hence, Shaheen provides the students a system that blends a good amount of moral education along with the general education. عزیزان ملت اسلامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ، اس سے پہلے میرا ایک ویڈیو آیا تھا زکوٰۃ کے اوپر، کس کو دینا، کس کو نہیں دینا اور کیوں دینا. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں شہر میں اتنے زکوٰۃ مافیاں چل رہے ہیں، کوئی فاؤنڈیشن کے نام پہ چلا رہا، کوئی دربار کے نام پہ چلا رہا، کوئی این جی او چلا رہا، کوئی کونسل بول کے چلا رہا، کوئی خدمت بول کے چلا رہے، کوئی آواز بول کے چلا رہے، کوئی یوتھ بول کے چلا رہے. پورے قریب اتنے اسکیمس چل رہے ہیں زکوٰۃ کے اوپر، اتنے اسکیمس چل رہے ہیں، کروڑوں روپے لوگوں کا زکوٰۃ بھی کھا جا رہا ہے، لوگوں کا حق مار دے رہے ہیں. زکوٰۃ تو پہلے آپ کو جو سو آپ کے خاندان میں جو غریب غربا ہے ان لوگوں کو دینا ہے، بعد میں پھر آپ کے پڑوسی میں، دوست احباب میں دینا ہے، پھر بعد میں سوچنا ہے. اور میرے کو یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ یہ جو آرگنائزیشن ہے، یہ جو این جی اوز فیک ہے، یہ لوگ کو فائدہ کیا ہے؟ آپ لوگ ذریعے درست کے لیے سوچئے کہ یہ لوگ لے کے جو ہے سو آپ سے لے کے یہ لوگ دیں گے. ہاں، کیا یہ لوگ کمیشن ایجنٹس ہیں؟ ملت فنڈ وہ زمانے سے کروڑوں روپے زکوٰۃ کھا کے بہت بڑا اسٹیبلشمنٹ کر لیا، وقف بورڈ کے جائیدادوں پہ قبضہ کر لیا، ملت فنڈ، ایسے کئی چیزاں کر لیا. تو یہ کہ ڈائریکٹ دیجیے، آپ یہ بیچے کمیشن ایجنٹس کو مت دیجیے. کمیشن ایجنٹس کیا کرتے؟ اپنا کمیشن نکال کے باہر کا دیتے، ان کو دوسرے کام نہیں ہے، ان کے اپنے پرسنل کام نہیں ہے. یہ زکوٰۃ کلیکٹ کر لیتے پھر رہے سو، کیوں کر رہے ہیں؟ ان کو فائدہ ہو رہا، ان لوگوں کو فائدہ ہو رہا، اور فائدہ ہونے کی وجہ سے جو ہے سو یہ زکوٰۃ کا کلیکشن ہو رہا. کروڑوں روپے، اربوں روپے کا اسکیم چل رہا، مافیا ہے پورا، بہت بڑا زکوٰۃ مافیا. اس کے اوپر قانونی کاروائی کرنی چاہیے، ایک ایکٹ لانا چاہیے کہ زکوٰۃ شوڈ گو ڈائریکٹلی ٹو دی نیڈی پرسن، جس کی ضروریات ہے، جس کی پریشان حال ہے. جو جیسا آپ کو بولا، میں پہلے خاندان میں غریب غربا کو دیجیے، پھر پڑوسی، دوست، احباب، پھر بعد میں دوسروں کا حق ہوتا. آپ ہے کہ یہ لوگوں کو دے رہے ہیں، یہ لوگ لے کے بڑے بڑے گاڑیوں میں پھر رہے ہیں، گھر بنا لے رہے ہیں، مسجد کے نام پہ لے لے رہے ہیں، کفنوں کے نام پہ لے لے رہے ہیں، میتوں کے نام پہ لے لے رہے ہیں، زکوٰۃ لے لے رہے ہیں، کھا لے رہے ہیں. اس سے کچھ استفادہ نہیں ہے، کچھ فائدہ نہیں ہے آپ کو. تو یہ ٹائم میری سب مسلمان بھائیوں سے، عالمی مسلمانوں سے سب سے اپیل ہے کہ زکوٰۃ شوڈ گو ان دا رائٹ پرسن ہینڈ، زکوٰۃ شوڈ ناٹ گو ٹو مافیا، اور اٹ شوڈ ناٹ بیکم اے اسکیم. یہ پیسے کو مس یوز کر رہے ہیں لوگ لے کے. یہ زکوٰۃ جس کا حق ہے، حق کا حقدار مار دے رہا، اس کا حق مار رہے ہیں. تو میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں کہ زکوٰۃ جو ہے سو انہیں کو دیجیے جس کو دے سکتے ہیں. یہ لوگوں کو بیچ کے ایجنٹوں کو مت دیجیے. خدا حافظ.